बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना साकिब। आज 5 मई 2026 और मंगल का दिन है। सबसे पहले तहरीक लबैक पाकिस्तान के सरबराह हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब और उनके छोटे भाई हाफ़िज़ अनस हुसैन रिजवी साहब की जबरी गुमशुदगी को आज 205 दिन गुजर चुके हैं। अभी तक उनको अदालत में जो है वो पेश नहीं किया गया। अभी तक उनकी कोई खबर नहीं है कि वो कहाँ पर हैं, किस हाल में हैं। कोई उनकी खबर जो है इस वक्त बाहर नहीं आई। और इसके अलावा नाजरीन, आज के व्लॉग में हम जिक्र करेंगे, हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर 2 मई से 4 मई तक जो है वो अहम पेशरफ्त जितनी भी सामने आई हैं इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा तहरीक लबैक पाकिस्तान के हवाले से एक बड़ी अहम खबर है। कल जो है वो बड़ी तादाद में लाहौर हाई कोर्ट से कारकुनान की ज़मानतें मंजूर हुई हैं, इस पर भी बात करेंगे। आपने ये वीडियो एंड तक देखनी है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं हज फ़्लाइट के बारे में, क्योंकि हज का मौसम है, हज का वक्त जो है वो बिल्कुल करीब है। इसलिए हुकूमत पाकिस्तान ने 4 मई से बराह रास्त हज फ़्लाइट्स का जो है वो आगाज़ कर दिया है। और अब तक की खबर के मुताबिक जो है वो 37,500 के करीब पाकिस्तानी हुज्जाज इकराम जो है वो पहले ही सऊदी अरब पहुँच चुके हैं। और इसके अलावा एक और अहम खबर है कि एक ही दिन में 17 फ़्लाइट जो है वो जद्दा के लिए रवाना हुई हैं। ये बड़ी मजहबी और कौमी सतह पर बड़ी खबर है। हुकूमत पाकिस्तान ने इस दफ़ा यह भी दावा किया है कि इस दफ़ा जो है वो बेहतरी लाने की कोशिश की गई है। इस दफ़ा हुकूमत ने यह दावा किया है कि इंशाअल्लाह कोई भी जो है वो शिकायत मसूल नहीं होगी, क्योंकि हर साल हुकूमत की जानिब से दावा किया जाता है, लेकिन हुज्जाज इकराम की जानिब से जो है वो शिकायत जो है वो मुसलसल मसूल होती रही हैं। तो इसलिए हुकूमत ने कहा है कि इस साल बेहतरी लाने की भरपूर कोशिश की जा रही है और कोशिश ये है कि इस साल कोई भी शिकायत जो है वो मसूल ना हो। और इसके अलावा नाज़रीन, आज की बड़ी और अहम खबर ये भी है कि अमेरिका और ईरान एक दफ़ा फिर आमने सामने आ चुके हैं। मुज़ाकरात अभी तक नहीं हो पाए, इसलिए अमेरिका और ईरान जो है वो एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। और नाज़रीन, ये भी एक अहम खबर है कि अमेरिका ने जो है वो ईरान का एक जहाज़ अपने कब्ज़े में लिया था और उस जहाज़ के अमले के 22 अफराद को अमेरिका ने पाकिस्तान के हवाले उनको कर दिया है। और पाकिस्तान उनको ईरान जो है वो मुंतकिल करेगा। जो जहाज़ उन्होंने अपने कब्ज़े में लिया था अमेरिका ने ईरान का, और उस जहाज़ के 22 अमले के जो अफराद हैं उनको पाकिस्तान उन्होंने मुंतकिल किया और पाकिस्तान इसको आगे जो है वो मुंतकिल करेगा। तो ये अगर देखा जाए तो बड़ा एक सफारती किरदार है पाकिस्तान की, इससे इज्जत बढ़ेगी। और नाज़रीन, अब बात करते हैं PIA से मुतल्लक एक अहम हुकूमती फैसला सामने आया है। अरब न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने PIA असासों की मुंतकिली के लिए आर्डीनेंस मंजूर कर लिया है। ये अरब न्यूज़ एजेंसी की ये रिपोर्ट है। उसके मुताबिक सदर पाकिस्तान सदर आसिफ अली जरदारी ने जो है वो इसका आर्डीनेंस मंजूर कर लिया है कि अब PIA के असासों को जो है वो मुंतकिल कर दिया जाए, क्योंकि PIA को पहले ही फ़रोख्त कर दिया है। अब उसके असासों को भी मुंतकिल करने का जो है वो अमल शुरू हो चुका है। ये नजकारी के अमल को मुकम्मल करने के लिए बहुत ज़रूरी था। पहले सिर्फ जहाज़ फ़रोख्त किए थे, अब उनके असासों की नजकारी जो है वो इसका अमल भी शुरू होने वाला है, क्योंकि PIA मुसलसल खसारे में था। हुकूमत के पास इतने पैसे है ही नहीं कि वो PIA को एक अच्छे तरीके के साथ, बेहतरीन तरीके के साथ जो है वो चला सकें और मुसाफिरों को अच्छी सहूलियात फराहम कर सकें। इसलिए हुकूमत ने यह फ़ैसला किया कि PIA को फ़रोख्त कर दिया जाए और इसके असासों को भी जो है वो फ़रोख्त कर दिया जाए। एक अहम बात यह भी है कि अगर ये नजकारी शफाफ तरीके के साथ होती है तो जनाब इसका जो है असासा बड़े ही महंगे दामों में फ़रोख्त हो सकता है। अगर इसमें शफाफ तरीके के साथ इसके असासों को फ़रोख्त ना किया गया तो ये बड़े ही जो है वो कम रेट में इसके असासे फ़रोख्त होंगे। इसलिए इसमें ईमानदारी बहुत ज़रूरी है। और अब बात करते हैं पाकिस्तान में बढ़ती महंगाई के बारे में। जनाब, डॉलर की तकरीबन इस वक्त जो कीमत है वो 280 रुपये पाकिस्तानी करेंसी के मुताबिक इसके बिल्कुल करीब है। और इस वक्त जो सोने की फ़ी तोला कीमत है वो 4,83,000 रुपये जो है वो फ़ी तोला की कीमत है। जब डॉलर ऊपर जाता है तो फिर ज़ाहिर बात है महंगाई भी होती है, हर चीज़ का रेट जो है वो बढ़ जाता है, पेट्रोल महंगा हो जाता है, सोना महंगा हो जाता है। इसके अलावा जितनी भी ज़रूरियात की अशिया हैं वो तमाम की तमाम जो है वो महंगी हो जाती हैं। तो इस वक्त पाकिस्तान में महंगाई भी बड़े अरूज पर है। हमारे हुक्मरानों को चाहिए कि महंगाई को कंट्रोल करें, क्योंकि ये अवाम इतना बोझ नहीं सह सकती। और नाज़रीन, एक बड़ी ही अहम खबर ये भी सामने आई है
کہ ایران اور امریکہ کے درمیان پاکستان نے ایک بڑا اہم اور خاموش کردار ادا کیا ہے۔ جو ایک خوفناک جنگ ہونے جا رہی تھی، مشرق وسطیٰ کے اوپر جو منڈلا رہی تھی جنگ، پاکستان نے ثالثی کا کردار ادا کر کے وقتی طور پر اس جنگ کو رکوایا۔ اگر یہ جنگ نہ رکتی تو اس کے برے اثرات براہ راست جو ہے وہ پاکستان کے اوپر آنے تھے۔ پاکستان کے اندر پہلے ہی مہنگائی بہت زیادہ ہے، تو آبنۂ ہرمز بھی بند ہے، اس لیے تیل کی جو ترسیل ہے وہ بھی معطل ہے۔ پاکستان کے پاس اتنا تیل بھی موجود نہیں ہے، ہمارے پاس تیل جو ہے وہ اتنا ذخیرہ ہے ہی نہیں، اس لیے پاکستان کو ثالثی کا کردار ادا کرنا ضروری تھا، اور اب اور زیادہ محنت کرنی پڑے گی پاکستان کو۔ اگر پاکستان اور زیادہ محنت کرتا ہے، ثالثی کا کردار ادا کرتا ہے، صحیح طریقے کے ساتھ جنگ بندی کرواتا ہے، مذاکرات کرواتا ہے، تو پھر پاکستان کے اوپر اتنے برے اثرات نہیں آئیں گے۔ تیل کی جو ترسیل ہے وہ جاری ہو جائے گی، اور تیل کا مسئلہ پاکستان کا جو ہے وہ حل ہو سکتا ہے۔ لیکن اس وقت پاکستان کے پاس تیل کی بڑی قلت ہے۔ اس کے اوپر میں نے جو ہے وہ کل ویڈیو بھی بنائی تھی، آپ جو میرے یوٹیوب چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور اہم بات یہ ہے کہ پاکستان ثالثی کا کردار ادا کر کے اس خوفناک جنگ کو رکوانے میں وقتی طور پر کامیاب ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین بات کرتے ہیں عالمی صورتحال کہ اس وقت انٹرنیشنل لیول پر کیا چل رہا ہے۔ سب سے بڑی خبر، ایران اور امریکہ کے درمیان اس وقت جو ہے وہ ایک بار پھر کشیدگی بڑھ چکی ہے۔ ایران اور امریکہ ایک بار پھر ایک دوسرے کے آمنے سامنے جو ہے وہ آ چکے ہیں۔ آبنۂ ہرمز جہاں سے دنیا کا بڑا تیل گزرتا ہے، وہاں پر جو ہے وہ صورتحال خراب ہے۔ آبنۂ ہرمز کو ایران نے بند کر رکھا ہے، وہاں سے کسی بھی ملک کا جو ہے وہ تیل کا جہاز نہیں گزر رہا۔ یہ راستہ بند ہے تو سمجھو پوری دنیا کی معیشت جو ہے وہ خطرے میں ہے۔ اگر یہ راستہ اسی طرح بند رہا تو پاکستان سمیت پوری دنیا کی معیشت جو ہے وہ تباہ و برباد ہو سکتی ہے۔ پاکستان کے اوپر تو بڑے اثرات جو ہے وہ برے پہلے ہی آ چکے ہیں، اور مزید آئیں گے اگر آبنۂ ہرمز نہ کھلی تو پاکستان کو اس کے لیے جو ہے وہ بڑی محنت کی ضرورت ہے، بڑا کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ناظرین ایک چیز بڑی اہم ہے کہ اس جنگ کے دوران ہم نے یہ چیز نوٹ کی ہے کہ یہ جنگ صرف اور صرف جو ہے وہ میزائل کی حد تک نہیں ہے، یا ایک دوسرے کو مارنے کی حد تک نہیں ہے، بلکہ تیل کے ایک بڑے بحران کی بھی جنگ ہے۔ اگر تیل کی جو ہے وہ ترسیل جاری نہ کی گئی تو پوری دنیا کی جو ہے وہ معیشت جو ہے وہ اس وقت داؤ پر لگ جائے گی، پوری دنیا جو ہے وہ خطرے کی طرف چلی جائے گی۔ اس لیے یہ جنگ صرف اور صرف میزائلوں کی حد تک نہیں ہے، یا ایک دوسرے کو مارنا، ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرنا، اس حد تک نہیں ہے۔ اس سے پوری دنیا جو ہے وہ ایک خطرناک موڑ کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس کے براہ راست جو اثرات ہیں وہ پاکستان کے اوپر بھی آئیں گے۔ پاکستان تو پہلے ہی بڑی نازک صورتحال پر جو ہے وہ کھڑا ہے۔ پاکستان کے اندر مہنگائی کا ایک طوفان ہے، پیٹرول کی قیمت بھی جو ہے وہ آسمان کو چھو رہی ہے۔ اس کے علاوہ روزمرہ کی جو اشیاء کی قیمتیں ہیں وہ بھی آسمان کو چھو رہی ہیں۔ اور ناظرین بات کرتے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے ایک بڑی اہم خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے ایک بڑی قانونی پیش رفت ہوئی ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کی بڑی تعداد میں ضمانتیں ہوئی ہیں۔ مقدمہ نمبر 3957 تھانہ سندر، اس مقدمے میں 16 کارکنان کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں۔ ان کے نام حمزہ علی ولد غلام مصطفیٰ، ان کا تعلق سیالکوٹ سے ہے۔ مزمل حسین ولد اظہر دین، ان کا تعلق شیخ پورہ سے ہے۔ حمزہ علی محمد سلیم، ان کا تعلق جو ہے وہ نارووال سے ہے۔ ناصر اقبال ولد محمد اقبال، ان کا تعلق شیخ پورہ سے ہے۔ محمد ریحان ولد عبد القیوم، ان کا تعلق جو ہے وہ سیالکوٹ سے ہے۔ محمد یاسین ولد عبد الغفور، ان کا تعلق بھی سیالکوٹ سے ہے۔ محمد سلیم ولد محمد اکرم، شیخ پورہ سے ان کا تعلق ہے۔ محمد افضل ولد محمد اکرم، ان کا تعلق بھی جو ہے وہ بحریہ ٹاؤن لاہور سے ہے۔ محمد وقاص ولد نور محمد اٹک سے ان کا تعلق ہے۔ حسن رضا ولد اللہ دتا، ان کا تعلق جو ہے وہ شہر اکاڑا سے ہے۔ محمد یاسین ولد حق نواز، ان کا تعلق سہیوال سے ہے۔ محمد ارشاد ولد محمد یوسف وہاڑی سے ان کا تعلق ہے۔ شان محمد ولد مقبول احمد، ان کا تعلق ننکانہ صاحب سے ہے۔ محمد وقاص ولد محمد یونس بہاول نگر سے ان کا تعلق ہے۔ زہیب افضل ولد جمشید افضل، ان کا تعلق بھی بہاول نگر سے ہے۔ اور محمد فیاض غلام محمد، یہ ہیں وہ 16 کارکنان جن کی ضمانتیں جناب مقدمہ نمبر 3957 تھانہ سندر سے ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم قانونی پیش رفت جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے ایک اور بڑی کامیابی، مقدمہ نمبر 2329 تھانہ سٹی مرید کے، اس مقدمے میں 3 کارکنان کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں۔
ان کے نام سندل حسین ولد امیر علی ننکانہ صاحب سے ان کا تعلق ہے، محمد رشید ولد محمد یوسف وہاڑی سے ان کا تعلق ہے، محمد نواز ولد خادم حسین۔ یہ ہیں وہ 3 کارکنان جن کی مقدمہ نمبر 2392 یہاں سے ضمانتیں جو ہے وہ منظور ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم پیش رفت انسداد دہشت گردی عدالت لاہور سے جو ہے وہ بڑی کامیابی، مقدمہ نمبر 4987 تھانہ شہادرہ۔ اس مقدمے میں 2 کارکنان کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں۔ ان کے نام محمد احمد ولد جامواسو اور عبدالحمید۔ یہ ہیں وہ 2 کارکنان جن کی ضمانتیں مقدمہ نمبر 4987 تھانہ شہادرہ سے منظور ہوئی ہیں۔ اس وقت اگر مجموعی تعداد کا حساب لگایا جائے تحریک لبیک پاکستان کے تقریباً لگ بھگ جو ہے وہ 1000 کارکنان کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں۔ یہ بڑی اہم اور اچھی خبریں ہیں تحریک لبیک پاکستان کے لیے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں نئی خبر کے ساتھ، نئے پیغام کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔